बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्विकली आज का आपको बता देते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में हुआ क्या और आगे होने क्या जा रहे हैं इंतखाबात के हवाले से। एक तो कल चीफ जस्टिस ने सब सियासी जमातों के लीडरशिप को नोटिस कर दिए थे, तो आज बहुत सारे लोग वहाँ पर पहुँचे हुए थे। मीर जमात इस्लामी सिराजुल हक भी थे, PMLN की तरफ से ख्वाजा साद रफ़ीक थे, पीपल्स पार्टी की लीडरशिप वहाँ पर मौजूद थी, फ़ारूक एच नाइक और कमर ज़मान कायरा साहब, और शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी PTI की तरफ से वहाँ पर मौजूद थे। तो चीफ जस्टिस ने समाअत का आगाज़ तो इस बात से किया कि अप्रिशिएट किया कि तमाम लोग आ गए हैं और तमाम सियासी जमातें यहाँ पर हमारे कहने पर आ गई हैं, और फिर उन्होंने मज़ीद समाअत को आगे लेकर गए। इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आ चुका है, ये 5 सफ़ात पर मुश्तमिल ऑर्डर है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि समाअत मुलतवी हो गई है 27 तक, ईद के बाद तक। मुलतवी कैसे हुई है ये भी मैं आपको बताता हूँ। एक तो इस ऑर्डर के अंदर उन्होंने लिखा हुआ है कि सीनियर लीडरशिप सारी आ गई है। फिर वो कहते हैं कि फ़ारूक एच नाइक ने हमें ये बताया कि जो मुशावरत है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सारे इकट्ठे होकर बैठ जाएं और 4 बजे तक समाअत मुलतवी कर दी थी और किसी कंसेंसस तक पहुँचे इलेक्शंस की डेट के हवाले से। तो उसके बाद फिर जब दोबारा मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने आया तो उन्होंने कहा जी कि फ़ारूक एच नाइक ने हमें ये बताया कि जो मुशावरत का अमल है मुज़ाकरात के हवाले से अपोजिशन के साथ, वो PDM के अपने अंदर शुरू आगाज़ उसका हो चुका है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी का एक बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। उन्होंने कहा कि सियासी मुखालफीन से भी डायलॉग करने पड़ें तो करने चाहिए, ये भी उन्होंने भी कह दिया। ज़रदारी साहब इससे पहले कह चुके हैं, आपको पता है। तो उन्होंने फ़ारूक एच नाइक ने सुप्रीम कोर्ट को मुत्तला किया कि मुशावरत का अमल PDM में शुरू है। ख्वाजा साद रफ़ीक ने PMLN की तरफ से कहा कि जी मुज़ाकरात होने चाहिए, कोई ऐसी बात नहीं है, हमारी पार्टी भी मुज़ाकरात का हिस्सा बनने के लिए तैयार है। शाह महमूद कुरैशी से जब पूछा गया तो शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हम भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन हमारा सिर्फ एक कंसर्न है। और वो कंसर्न क्या है? वो कंसर्न ये है कि मुज़ाकरात के नाम पर इलेक्शंस को मौखर ना किया जाए, यानी कि मुज़ाकरात की जो तारीख़ है ये कोई गैर मुअय्यना मुद्दत तक नहीं होनी चाहिए, इसकी कोई डेडलाइन होनी चाहिए और उस हिसाब से मुज़ाकरात होने चाहिए। उनका मतलब ये था कि सुप्रीम कोर्ट ने जो पंजाब में इंतखाबात की तारीख़ 14 मई दी हुई है, 14 मई 2023, मुज़ाकरात इस तरह से होने चाहिए कि उस डेडलाइन को मीट कर लिया जाए और 14 मई 2023 तक पंजाब के अंदर इंतखाबात हो जाएं। बहरहाल ये भी जो शाह महमूद कुरैशी साहब का कंसर्न था, सुप्रीम कोर्ट ने अपने फ़ैसले में उसका ज़िक्र कर दिया। फिर सिराजुल हक साहब पेश हुए, सारे सियासतदानों ने सुप्रीम कोर्ट को एड्रेस किया। सिराजुल हक साहब ने कहा कि इंतखाबात का जो मामला है ये सिर्फ 2 पार्टीज़ के दरमियान मामला नहीं है, बल्कि ये पूरी कौम जो है और पूरा मुल्क जो है ये उसका मामला है। और सिराजुल हक साहब ने काफ़ी पॉजिटिव रोल प्ले किया। इससे पहले भी आपको पता है कि वो मुलाकातें कर चुके हैं प्राइम मिनिस्टर से भी, इमरान खान साहब से भी। अब सुप्रीम कोर्ट का जो कंक्लूडिंग पैराग्राफ है वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ और उसको फिर ट्रांसलेट भी उर्दू में कर देता हूँ, और उससे सारी सूरत हाल आपको क्लियर हो जाएगी कि सुप्रीम कोर्ट में आज इलेक्शंस की 1 तारीख के हवाले से सियासी जमातों को जो डायलॉग करने का कहा गया था, उस डायलॉग के नतीजे में मामलात कितने रिजॉल्व हुए हैं, कितने नहीं हुए हैं। वो कहते हैं जी, हैविंग हर्ड द पॉजिटिव स्टेटमेंट्स ऑफ द पॉलिटिकल लीडरशिप ऑफ द कंट्री representing all major political parties with respect to the simultaneous holding of general elections of the National Assembly and 4 provincial assemblies gives cause for optimism that they would agree to an election date sooner rather than later. उन्होंने कहा कि हमने जितनी भी ये पॉलिटिकल लीडरशिप है मुल्क की, जो मुख्तलिफ़ सियासी जमातों को रिप्रेजेंट कर रही थी, उनको सुना है, और उनको सुनने के बाद हम ये कह सकते हैं कि हमें ऑप्टिमिज़म हुआ है। हम यानी कि ऑप्टिमिस्टिक हैं, यानी कि हम होपफुल हैं, पुरुमीद हैं कि जी ये जो इलेक्शन की डेट आपस में बैठ के इन्होंने इत्तफ़ाक़ करना है, ये जल्द इस पे इत्तफ़ाक़ कर लेंगे और इसमें ज़्यादा ताख़ीर नहीं होगी। आगे वो कहते हैं, however the court is also impressed to note that all political leaders affirmed their fidelity to the constitution of Pakistan which is supreme and must be adhered to। यानी कि वो कह रहे हैं कि अदालत इस बात से भी मुतासर हुई है कि जितने भी सियासी लीडर आए हैं आज यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने आइन से वफ़ादारी का दम भरा है और उन्होंने माना है कि आइन जो है वो सुप्रीम है और उसको मानना चाहिए। We are cognizant that if political dialogue extends to address all grievances, then it is likely to be a lengthy process and the correct forum for that is the political arena and political institutions। वो कह रहे हैं कि हमें इस बात का भी इदराक है
کہ اگر یہ پولیٹیکل ڈائلاگ ایکسٹینڈ ہوتا ہے اور تمام جتنے بھی معاملات ہیں، جتنے بھی گریونسز ہیں، جتنی بھی شکایات ہیں، وہ ساری اس میں کور ہوتی ہیں، تو یہ بڑا لمبا پروسیس ہو جائے گا، اور اس کے لیے جو صحیح فورم ہے وہ پولیٹیکل انسٹیٹیوشن یعنی کہ پارلیمنٹ ہی ہے، اور وہ پولیٹیکل ارینا یعنی کہ سیاسی میدان ہی اس کے لیے ہوتا ہے، عدالت تو اس کے لیے نہیں ہوتی. However, we did not find any reservations to the negotiations being centered solely on a one-point agenda, namely consensual fixation of a date for holding of general elections of the National Assembly and 4 provincial assemblies, which is a constitutional and legal question. لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس چیز میں کوئی ریزرویشنز یعنی کہ تحفظات نہیں ہیں کہ اگر صرف ایک پوائنٹ ایجنڈے کے اوپر عدالت اپنا کردار ادا کرے اس نیگوسیشن کے اندر، کہ وہ ایک پوائنٹ ایجنڈا کہ ملک میں عام انتخابات یعنی کہ قومی اسمبلی اور 4 صوبائی اسمبلیوں میں کسی ایک ڈیٹ پر ہو جائے. اگر اس ایک چیز کے اوپر مذاکرات یا ڈائلاگ ہوتا ہے، جو کہ ظاہری بات ہے ایک پولیٹیکل ہی ہے، لیکن اس میں عدالت اپنا رول پلے کرنے میں خوش ہے اور کوئی تحفظات نہیں. It is important that such result is accomplished expeditiously because our judgment rendered in Constitution Petition number 5 of 2023 on 4/4/2023 has already fixed the date of elections to the Punjab Assembly as 14/2023. یہ بھی ضروری ہے کہ یہ جلد نتیجہ اس کا کوئی نکل آئے اور اس کو ایکسپیڈیشسلی یعنی کہ جلدی اس کو مکمل کیا جائے، کیونکہ ہماری جو فیصلہ ہے جس میں ہم نے کہا ہے کہ 14 مئی 2023 کو انتخابات ہونے چاہیے، وہ اپنی جگہ پر فیصلہ موجود ہے. دا ججمنٹ ہولڈز دا فیلڈ، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر انہوں نے کہا ہے کہ آرٹیکل 189 190 آف دا کانسٹیٹیوشن کے تحت وہ بائنڈنگ ہے پاکستان کے تمام اداروں کے اوپر. اور آخری اس کے بعد جو پیراگراف ہے، اب اس طرف میں چلا جاتا ہوں اور اس کو کنکلوڈ کرتا ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ پھر ہم نے 4 بجے کا وقت دے دیا اور تمام سیاسی جماعتیں جا کر بیٹھ گئیں، اور اس کے بعد واپس جب سماعت شروع ہوئی ہے تو اٹارنی جنرل آف پاکستان جو ہے انہیں ڈائریکٹ کیا گیا تھا کہ وہ رپورٹ دیں کہ کیا پروگریس ہوئی ہے. تو انہوں نے آ کے بتایا کہ جی فاروق ایچ نائک صاحب، انہوں نے کہا جی دیر آفٹر دا لرنڈ اٹارنی جنرل فار پاکستان along with Mr. فاروق ایچ نائک met the bench in chambers، یعنی کہ اٹارنی جنرل اور فاروق نائک صاحب چیمبر میں جا کے جج صاحبان کو ملیں and apprised them of deliberations amongst the senior cabinet members of the government، اور انہیں بتایا کہ کیا گفتگو ہوئی ہے کابینہ کے سینئر ممبران کے مابین and their interaction with the senior office bearer of the PTI، اور ان تمام کابینہ کے ممبران سینئر ممبران کی آگے کیا گفتگو ہوئی ہے پی ٹی آئی کے ایک سینئر آفس بیرر کے ساتھ، یہ بھی انہوں نے چیمبر میں جا کے جج صاحبان کو بتایا. دے سبمٹڈ دیٹ اے ریسیس از بینگ ٹیکن آن اکاؤنٹ آف عید الفطر ہالیڈیز، اور انہوں نے پھر کہا کہ کیونکہ عید آ گئی ہے تو اس کی وجہ سے چھٹیاں آ گئی ہیں. بیکاز سیورل پولیٹیکل لیڈرز اینڈ پارٹی ہیڈز ہیو آلریڈی لیفٹ اور لیونگ اسلام آباد فار their ہوم ٹاؤنس ٹو سیلیبریٹ عید الفطر. چھٹیاں آ گئی ہیں تو بہت سارے جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے مختلف پارٹیوں کی وہ اپنے ہوم ٹاؤنس میں چلی گئی ہے اور اسلام آباد میں اویلیبل نہیں ہے. لیکن ایک میٹنگ وہ کہتے ہیں کہ شیڈیول ہم نے کر لی ہے، یہ ججز کو بتا رہے ہیں فاروق ایچ نائک صاحب اٹارنی جنرل صاحب کہ ایک میٹنگ ہم نے شیڈیول کر لی ہے، اور وہ 26 اپریل 2023 کو شیڈیول کر لی ہے. اور آخر میں سپریم کورٹ نے لکھ دیا ہے کہ اس میٹنگ کے بعد جو بھی رپورٹ ہوگی وہ سپریم کورٹ کو 27/4/2023 کو بتائی جائے. تو یہ صورتحال ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ بالکل ایک رول پلے کر رہی ہے. سپریم کورٹ گیپ کو برج کرنے کی کوشش کر رہی ہے. سپریم کورٹ سیاستدانوں کو اکٹھا بٹھا رہی ہے. سپریم کورٹ ان کو اکٹھا بٹھا کر مذاکرات کرا رہی ہے. سپریم کورٹ ان مذاکرات کے نتیجے میں انہیں کسی ایک تاریخ پر انتخابات کی ایک تاریخ پر اتفاق کے لیے کہہ رہی ہے، اور سیاستدان ابھی تک سپریم کورٹ کی بات سن بھی رہے ہیں. یہاں پر یہ اور بات ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی ایک بڑی سخت پریس کانفرنس آئی ہے جس میں انہوں نے سپریم کورٹ کو اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان کے حوالے سے کچھ باتیں کہی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ ایسے تو کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے، کچھ مفہوم ان کی گفتگو کا ایسا ہی تھا. لیکن بات یہ ہے کہ یہ معاملہ اب زیادہ دیر لمبا جا نہیں سکتا. گو کہ جو صورتحال ہے اس میں مجھے ابھی یہ نہیں لگ رہا کہ 14 مئی کو پنجاب میں انتخابات ہوں گے، لیکن مجھے یہ بھی نہیں لگ رہا کہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہو سکتے ہیں. باتیں بہت ہوئی ہیں پچھلے دنوں میں، کیونکہ 2 سال کا انٹرم سیٹ اپ آ سکتا ہے، کوئی مارشل لاء لگ سکتا ہے، اکتوبر میں بھی نہیں ہوں گے. لیکن اگر تو یہ پی ڈی ایم کی جو سیاسی جماعتیں جس وقت حکومت میں وہ سپریم کورٹ کے ساتھ اس وقت کوئی گیم نہیں کھیل رہی ہیں، ڈبل گیم ڈوئل گیم جس کو آپ کہتے ہیں، اور سجی دکھا کے کھبی مارنا جس کو آپ کہتے ہیں، اس طرح کی کوئی اسٹریٹجی پر
یہ کار فرما نہیں ہے، تو میرے خیال میں یہ معاملہ سیٹل ہو جانا چاہیے، کیونکہ سیاسی طور پہ ان کو بھی یہی سوٹ کرتا ہے کہ وہ اب زیادہ اس چیز کا بوجھ اپنے کندھوں پر نہ اٹھائیں، کیونکہ جتنا زیادہ اس کا بوجھ اٹھائیں گے اتنے ہی زیادہ غیر مقبول ہوں گے، جتنا وہ غیر مقبول ہوں گے اتنا پی ٹی آئی کو فائدہ ہوگا، جتنا پی ٹی آئی کو فائدہ ہوگا اتنا ان کے الیکشن جیتنے کا چانس ہوگا، جتنا ان کے الیکشن جیتنے کا چانس ہوگا اتنا عمران خان کے وزیر اعظم بننے کا چانس ہوگا، اور جتنا عمران خان کے وزیر اعظم بننے کا چانس ہوگا اتنا ہی پی ڈی ایم کے لیے معاملات جو ہیں وہ تھوڑے آپ جانتے ہیں کہ ایسے ہوں گے کہ وہ کہیں گے کہ تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا اگر عمران خان وزیر اعظم بن گیا۔ تو میرے خیال میں سیٹل کرنا چاہیے چیزوں کو، خاص طور پہ تب جب کہ سپریم کورٹ اتنا پازیٹیو رول پلے کر رہا ہے۔ بہت شکریہ ویلاگ دیکھنے کے لیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔